بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹھیک ہوں گے. ہم بھی ٹھیک ہیں الحمدللہ. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے, بیماریوں اور پریشانیوں سے ہمیشہ کے لیے بچائے رکھے, آمین ثم آمین. موسم تو بنا ہے بہت خوبصورت, سارے آسمان پر بادل ہے, لگتا ہے آج بارش ہو جائے گی. یہ دیکھیں ہم جا رہے ہیں آج ہمسایوں کے گھر, تو وہیں چل کر بھی لوگ بناتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ ان کے گھر میں کیا کیا چیزیں انہوں نے رکھی ہوئی ہیں. پرندے ہیں, کسی کو پرندوں کا شوق ہوتا ہے, کسی کو جانوروں کا شوق ہوتا ہے, سب کے اپنے اپنے شوق ہوتے ہیں. تو چلتے ہیں ان کے گھر, ماشاءاللہ سے دیکھتے ہیں ان کے گھروں میں کیا کیا خوبصورت چیزیں انہوں نے رکھی ہوئی ہیں. یہ دیکھیں آسمان پر بادل بھی آ گئے ہیں. جب ہم آ گئے ہیں ایک ہمسائی کے گھر, تو انہوں نے بکریاں رکھی ہوئی ہیں, دو بکری ہیں پیاری سی خوبصورت سی, اور یہ ساتھ میں دیکھیں بچہ چھپا ہوا ہے, اور یہ ان کی مانو ہے جو سو رہی ہے, بلی سکون فرما رہی ہیں. اور یہ ان کے گھر پودے بھی ہیں. اب ہم پہنچائے ہیں دوسری فرینڈ کے گھر, ہمسائی کے گھر. انہوں نے بلی رکھی ہوئی ہے, دو بلی کے بچے ہیں. دیکھیں یہ آ گئے نا, گلے میں آئیں گے تو آ کے پی لی ہو کہ نہ بج جائے. ہاں پی لی بھی تو. اچھا یہ کہہ دیے وہاں تو تیری ہے, کہہ جی رکھ دے. ہاں بلی ہے, چھوٹے پوتے اے مانو ہے. ہاں اکلی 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 اے اکلی اکلی ہے اکلی ہے. ہاں میٹھو توتا ٹھیک ہو, کتنے لگی دعوے؟ ہاں بین تو پتا کوئی نہیں. ٹیوشن؟ ہاں ٹیوشن. ٹیوشن پڑھنے گئے تھے؟ پڑھ لیا ہے؟ چھٹی بھی ہو گئی ہے؟ ہادیہ کدھر ہے؟ میں جان دے بھاگ گئی ہے. بھاگ گئی ہے؟ تم بھی بھاگ رہے ہو؟ ہاں ہادیہ سوتی لے آئی ہو, بجا کے دکھاؤ. تم بچاؤ, بجاؤ. ہاں یہ لو ٹافی. کھول کر کھاؤ, ٹافی کھولو. یہ لو مائما, ٹافی لو. پاگل ہیں جی, بیٹھے رہے بیٹھے.
توتی بجا کے دکھاؤ کیا سر توتی بجاؤ اور بجاؤ بڑی مشکل سے آواز نکلتی ہے یعنی یہ لگائی جا رہی ہے ہاں جھنڈا دکھاؤ تمہاری توتی نہیں ہے یہ بڑا جھنڈا ہے بڑا جھنڈا ہے چودہ اگست کا جھنڈا ہے کافی خالی ہے بس کرو آسمان پر تھوڑے تھوڑے ہلکے ہلکے بادل ہیں ادھر دیکھتے ہیں کبوتر ہیں یا بڑے پر پنجروں میں قید ہیں ہماری بیک سائڈ ہے گھر کی میری امی کے گھر کی بیک سائڈ ہے یہاں پہ انہوں نے کبوتر رکھے ہوئے ہیں جب دل کرتا ہے اوپر آ جاتے ہیں ان کو دانہ کھلاتے ہیں دانہ کھلا کے پھر ان کو اوپر آسمان میں اڑاتے ہیں ابھی فی الحال یہ ڈھکے ہوئے ہیں اڑ نہیں رہے ابھی کچھ دیر بعد ان کو اڑائیں گے ادھر تو کبوتر اڑ رہے ہیں اکثر ہماری طرف تین چار جنے ہیں جو کبوتر اڑاتے ہیں موسم اچھا بنا ہوا ہے ہوا بھی چل رہی ہے بہت پیارا موسم ہے ہوا کے ساتھ ساتھ ہلکے پھلکے بادل ہیں کدھر چھپی ہوئی ہو ٹوٹی ہوئی ٹینکی میں تم کیوں ان کو مار رہے ہو ادھر میری طرف دیکھو ادھر دیکھو ہادیہ تم بھی کہو کیا ہیرا ہے ہیرا ہو بارش تو ہو رہی ہے تیز تیز پوری ویڈیو میں ہم دیکھتے رہے ہیں بادلوں کو دیکھتے ہی دیکھتے بادل شروع ہو گئے ہیں ماشاء اللہ اللہ کی شان اور قدرت ہے یہ دیکھیں ہلکے پھلکے بادل ہیں پھر بھی بارش برس رہی ہے کچھ جگہ پر بادل ہیں کچھ جگہ خالی ہے آسمان کی اور بارش شروع ہو گئی ہے بس اللہ کی شان ہے الحمدللہ ہماری ویڈیو تو ہم تین چار ہمسایوں کے گھر گئے تھے تو وہاں پر جا کر ہم نے ان کے پرندوں کی ویڈیو بنائی تھی تو اب ہماری ویڈیو کا بھی اینڈ ہو رہا ہے تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ